السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی علی رسول الکریم۔ معزز خواتین و حضرات، مجھے اس بات بارے میں خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ میں آپ سب کو ایک کانفرنس جو ہماری انشاءاللہ اس جمعے سے 25 تاریخ کی شام سے شروع ہو رہی ہے، اس میں مدعو ہونے کے لیے گزارش کروں گا، جو فوڈ کے اور ایجوکیشن کے اوپر نیڈپکون کے نام سے، نیڈپ فوڈ کون کے نام سے ہر سال منعقد ہوتی ہے، اور اس میں بہت سارے ماہرین دنیا کے مختلف ممالک سے تشریف لاتے ہیں، اور اس میں آن لائن لیکچرز بھی ہوں گے، اور کچھ احباب باہر سے بھی تشریف لا رہے ہیں، جس میں جرمنی سے اور سعودی عربیہ سے اور تنزانیہ سے بھی ہمارے معزز ماہرین آ رہے ہیں، اور اس میں کافی اچھی طریقے سے جو ہمارا یہ ٹاپک ہے، پیروں کے زخم جو شوگر کے مریضوں میں ہو جاتے ہیں، ان کے اوپر وہ سیر حاصل گفتگو کریں گے، اور اس میں خاص طور پہ ایک صاحب جو سعودی عربیہ سے تشریف لا رہے ہیں، وہ جو ہے وہ حج کے موقع پہ جو پیروں کے زخم ہو جاتے ہیں ان کے بارے میں بھی اپنا ایکسپیرئنس شیئر کریں گے۔ تو یہ بہت اہم کانفرنس ہو رہی ہے، جس میں ہمارے سامنے مختلف ماہرین لیکچرز لیں گے، اس میں کچھ ورک شاپس بھی ہوں گے، جس میں جو ڈاکٹرز آئیں گے ان کے وہ ان کو پریکٹیکل اسپیکٹس سمجھائے جائیں گے کہ ڈائبٹیز، ڈائبٹک فوڈ کو کیسے مینیج کرنا ہے اپنی کلینکس میں، تو اور کیسے ریفر کرنا ہے، کن پیشنٹس کو ریفر کرنا ہے، کن کو سرجریز کی ضرورت ہے، کون کون سی ایجوکیشن کے لحاظ سے بھی بہت ساری ورک شاپس ہیں، جس میں انسولین کے اوپر بھی ہم نے ورک شاپس کا اہتمام کیا ہے۔ تو یہ بہت فروٹفل میٹنگ ہوگی جو میں ایکسپیکٹ کر رہا ہوں، اور آپ سب سے بھی درخواست کروں گا کہ سبھی اس میں شریک ہوں، اور 2-3 دن میں ایکسٹینسٹو فوڈ کے، ڈائبیٹک فوڈ پہ اور ایجوکیشن، ڈائبیٹک کیئر ایجوکیشن کے بارے میں بہت ساری باتیں ہمیں مل جائیں گی، تو تھوڑے وقت میں زیادہ کام ہو جائے گا، اس لیے سب سے درخواست ہے کہ اس میں شرکت فرمائیں۔